أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ آل عمران آیت نمبر 74 کا ترجمہ. یختص برحمتی من یشاء، وہ اپنی رحمت سے جس کو چاہتا ہے خاص کر لیتا ہے. یختص برحمتی من یشاء، وہ اپنی رحمت سے جس کو چاہتا ہے خاص کر لیتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے. بے شک یختص برحمته من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، بے شک اپنی رحمت کے لیے جس کو چاہتا ہے مخصوص کر لیتا ہے، اور اس کا فضل بہت بڑا ہے. بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. آمين. الحمد لله على كل حال. إلهي آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله عاطف واصف عمران کاشف اور ان کے اہل خانہ کو یا اللہ نیک بنا. آمین. یا اللہ دنیا اور آخرت کی تمام منزلوں کو آسان فرما. آمین. یا اللہ ان کو حب و جاہ سے بچا. آمین. تکبر سے بچا. آمین. یا اللہ ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 2517 اللہ اکبر.